بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عید کی نماز کا طریقہ کیا ہے، عید الفطر کی نماز کیسے ادا کریں گے، بہت آسان اور مختصر بتاؤں گا آپ کو۔ جو بھی عید کی نماز کا طریقہ ہے وہی بقرعید یعنی عید الاضحیٰ کی نماز کا طریقہ بھی ہے۔ سب سے پہلے نیت کریں گے، نیت بہت مختصر آپ کو بتا رہا ہوں۔ سب سے آسان نیت، نیت کہتے ہیں بھائی نیت کیا ہے کیا ہے، لوگ پریشان ہوتے ہیں، بہت آسان نیت بتا رہا ہوں۔ اگر آپ امام ہیں نیت کریں گے، دل میں سوچیں گے کہ میں عید کی نماز پڑھا رہا ہوں، بس اتنے ہی سوچ لیں گے آپ کی نماز ہو جائے گی، آپ امام بن کر نماز پڑھا سکتے ہیں۔ اور اگر آپ امام کے پیچھے پڑھ رہے ہیں تو آپ صرف اتنا سوچ لیں گے، دل میں ارادہ کر لیں گے، خیال لے آئیں گے کہ میں عید کی نماز امام کے پیچھے پڑھ رہا ہوں، بالکل آپ کی نماز ہو گئی۔ اب اس کے علاوہ کچھ کہنے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، زبان سے ادا کرنا یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ ہاں اگر زبان سے ادا بھی کر دیں گے تو اچھی بات ہے، بہتر ہے، لیکن دل میں سوچنا یہ ضروری ہے۔ نیت کرنے کے بعد تکبیر تحریمہ کہیں گے، یعنی اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ اٹھائیں گے کان تک اور باندھ لیں گے۔ اب امام بھی ایسا ہی کریں گے، آپ بھی ایسا ہی کریں گے، لیکن اتنا خیال رکھیں گے کہ امام پہلے کرے گا، آپ بعد میں کریں گے۔ اگر یہ تکبیر آپ امام سے پہلے کر لیتے ہیں، کہہ دیتے ہیں، تو پھر آپ کی نماز نہیں ہوگی، اسی لیے اس کا خیال نہایت ضروری ہے۔ اب ہاتھ باندھنے کے بعد ثنا پڑھیں گے، آپ بھی ثنا پڑھیں گے، امام صاحب بھی ثنا پڑھیں گے، جو عام طور پہ نماز میں پڑھتے ہیں وہی ثنا پڑھیں گے۔ ثنا پڑھنے کے بعد اب تین مرتبہ تکبیر کہنی ہے اور اس کا عمل کیا کرنا ہے وہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ ثنا کے بعد سب سے پہلے پہلی تکبیر اللہ اکبر ہاتھ اٹھائیں گے اور چھوڑ دیں گے، پھر سے دوسری مرتبہ اللہ اکبر ہاتھ اٹھائیں گے چھوڑ دیں گے، تیسری مرتبہ اللہ اکبر ہاتھ اٹھائیں گے باندھ لیں گے، آپ بھی باندھیں گے، امام صاحب بھی باندھیں گے۔ اس کے بعد امام صاحب کا کام شروع ہو جائے گا، آپ کا کام اب کچھ نہیں ہے، آپ چپ چاپ کھڑے رہیے۔ امام صاحب جو ہے ہاتھ باندھنے کے بعد سب سے پہلے سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اس کے بعد کوئی سی بھی سورہ پڑھیں گے، اس کے بعد رکوع کو جائیں گے، رکوع وہی رکوع میں جو عام طور پہ نماز پڑھتے ہیں، اللہ اکبر کہتے ہوئے جائیں گے، رکوع سے اٹھ جائیں گے، پھر اس کے بعد وہی دو سجدے کریں گے جیسے عام طور پہ نماز میں کرتے ہیں۔ اس کے بعد دو سجدے کرنے کے بعد کھڑے ہو جائیں گے، یہ جو ہے آپ کی پہلی رکعت ہو جائے گی۔ کھڑے ہونے کے بعد ہاتھ باندھ لیں گے جیسے عام طور پہ کھڑے ہوتے ہیں دوسری رکعت کے لیے۔ اب اس کے بعد امام صاحب جو ہے سب سے پہلے سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر اس کے بعد کوئی سورہ پڑھیں گے، اس کے بعد اب زائد تکبیرات یعنی جو تکبیرات ہیں وہ زائد تکبیرات وہ شروع ہو جائیں گے۔ کیسے؟ اب قرات کے بعد سب سے پہلے اللہ اکبر ہاتھ اٹھائیں گے چھوڑ دیں گے، یہ پہلی تکبیر تھی، پھر دوسری مرتبہ اللہ اکبر ہاتھ اٹھائیں گے چھوڑ دیں گے، پھر سے تیسری مرتبہ اللہ اکبر ہاتھ اٹھائیں گے چھوڑ دیں گے، چوتھی مرتبہ اللہ اکبر کہیں گے اور رکوع کو جائیں گے بغیر ہاتھ اٹھائے، یعنی اللہ اکبر اس طرح کر کے رکوع کو جائیں گے، رکوع سے اٹھیں گے اور پھر دوسری رکعت میں یعنی دو سجدہ کر کے بیٹھیں گے، اتحیات پڑھیں گے، تشہد پڑھیں گے، پھر اس کے بعد درود شریف پڑھیں گے، دعائے معصورہ پڑھیں گے، سلام پھیر دیں گے، اس کے بعد دعا کر دیں گے۔ یہ جو ہے عید کی نماز کا بہت مختصر اور آسان طریقہ، اس کو بتانے کا صرف اتنا مقصد تھا، جو تین پہلی رکعت میں جو تین مرتبہ جو ہے اللہ اکبر کہتے ہیں، چوتھی رکعت میں جو ہے دوسری رکعت میں جو تین مرتبہ اللہ اکبر کہتے ہیں، جو زائد تکبیرات ہیں تین تین چھ، اس کو کب کیا کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، اس کو لے کر عوام بہت پریشان ہوتی ہے، اسی لیے اس ویڈیو میں میں صرف اسی کو اصل بتانا میرا مقصد تھا۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔